वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। एक लड़की ने हजरत मूसा के बारे में क्या बोली, क्या पूछी, उसको ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो माइक नंबर 3 में कोई खातून हूँ तो सवाल कर सकती हैं। माइक नंबर 3 से। Assalamu alaikum. My name is Anne. I'm a student. I've done my PhD. The thing is that I have two questions to clarify. One being, Jesus in Bible is the Son of God. It is stated in an incident that the Holy Spirit came upon Jesus and he said, God himself said, that this is my beloved Son in whom I am well pleased. So who's Jesus? What is the fact about Jesus? सिस्टर एन, Yeah. बहन ने सवाल पूछा है कि बाइबल में ईसा अलैहिस्सलाम को कहा गया है सन ऑफ गॉड, Yes. खुदा का बेटा। और एक कोटेशन है कि अल्लाह ने अपने बिलवेड सन के बारे में कहा है। अगर आप बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल के अंदर गॉड हैज गॉट सन्स बाय द टन्स, मतलब बाइबल के अंदर आप पढ़ेंगे तो खुदा ने कई इंसानों को अपना बेटा कहा है। Yes. ये लफ्ज जो सन है या बेटा है, कई बार प्यार से कई लोग कहते हैं। मिसाल के तौर पे कई ज़ईफ इंसान अगर कोई छोटे बच्चों को देखेंगे तो कहेंगे माय सन, बेटा इधर आओ। तो इस तरीके से बाइबल में गॉड हैज गॉट सन्स बाय द टन्स, बाइबल में खुदा ने कई लोगों को बेटा कहा है। मिसाल के तौर पे बाइबल पढ़ेंगे, बाइबल में कहा है एडम इज द सन ऑफ गॉड, बाइबल में इफ्राइम इज द सन ऑफ गॉड, इजराइल इज सन ऑफ गॉड, ऑल दोज आर लेड बाय द स्पिरिट ऑफ गॉड, दे आर सन्स ऑफ गॉड। जो भी कोई अल्लाह के अहकाम पे चलता है उसे कहते हैं अल्लाह के बच्चे या अल्लाह के बेटे। बाइबल में खुदा का बेटा कई लोग को कहा गया है। मिसाल के तौर पे आदम अलैहिस्सलाम को कहा गया खुदा का बेटा, इफ्राइम को कहा गया है, इसराइल अलैहिस्सलाम को कहा गया है। जो भी कोई अल्लाह के अहकामात को मानता है, बाइबल कहती है कि वो अल्लाह का बेटा है, अल्लाह के बच्चे। और ये आम अल्फाज में किसी को एतराज़ नहीं है, हमें एतराज़ नहीं है। लेकिन जो एतराज़ है, जो ऑब्जेक्शन वी हैव इज द कोटेशन जो मिशनरी लोग कहते हैं, गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16। जो बहन कहना चाहती थी उसने रेफरेंस नहीं दी, बट वो क्या कहना चाहती मैं जानता हूँ क्योंकि ये मेरा फील्ड है, कंपेयर्ड रिलीजन। वो जो कोट करना चाहती थी वो है गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16 में जहाँ लिखा है, For God so loved the world that he gave his only begotten son, whosoever believeth with him shall not die but have everlasting life. For God so loved the world, खुदा ने दुनिया को इतना चाहा कि उसने अपना जना हुआ बेटा, God so loved the world that he gave his only begotten son, उसने अपना एक लौता जना हुआ बेटा, जो भी इस बेटे में मानता है वो कभी भी नहीं मरेगा एंड वो जन्नत में जाएगा। For God so loved the world that he gave his only begotten son, whosoever believeth in him shall not die but have everlasting life. वो मरेगा नहीं लेकिन हमेशा कामयाब रहेगा, मतलब वो जन्नत में जाएगा। ये जो बाइबल का वर्स है, गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 16, इसमें जो वर्ड बिगॉटन है, ये स्कॉलर्स ऑफ बाइबल कहते हैं इट इज इंटरपोलेशन, इट्स अ कंकॉक्शन, इट्स अ फैब्रिकेशन। ये एक मिलावट है। ये ओरिजिनल टेक्स्ट में ये लफ्ज जो जना हुआ है ही नहीं, ओरिजिनल टेक्स्ट में था बेटा। ये जना हुआ लफ्ज जो है ये इंटरपोलेशन है, और स्कॉलर्स कहते हैं कि ये ओरिजिनल टेक्स्ट में नहीं है। तो अगर कहना क्या ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं इन द राइट सेंस, कॉन्टेक्स्ट में बेटे मतलब अल्लाह का कहना मानते थे। हम मानते हैं कि हर पैगंबर जो खुदा के थे वो अल्लाह के करीब थे। तो उस अंदाज में अगर कोई कहता है कि अल्लाह के बेटे, हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि अल्लाह के जने हुए बेटे, तो हमें एतराज़ है, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना व तआला बेटा नहीं जनता।
کیونکہ یہ جو جننے کی جو قوت ہے یہ قوت ہے لوور اینیملز کی. اینیملز، ہیومن بینگز، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے کئی اوپر ہے. جس طریقے سے قرآن میں لکھا ہے سورہ اخلاص میں سورہ نمبر 112 آیت نمبر 1 سے 4 اللہ تعالیٰ فرماتے قل هو اللہ احد، کہو کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ جو بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کو جنتا ہے نہ کسی سے جنا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. تو یہ 4 لائنز ہے، 4 سٹیٹمنٹس ہے جو قرآن مجید میں خدا کو ڈسکرائب کرنے کے لیے کہا گیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ڈسکرائب کرنے کے کہا گیا ہے. اور یہ چیز بائبل میں بھی ہے. اسلام ایک واحد غیر عیسائی مذہب ہے جس کے ماننے والوں کو فرض ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام میں مانے. کوئی بھی مسلم ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ عیسیٰ علیہ السلام میں ایمان نہ لائے. ہم ایمان لاتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک بھیجے ہوئے عظیم پیغمبر تھے. ہم مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک معجزہ کے ذریعے پیدا ہوئے بنا کوئی باپ کے، جو اکثر ماڈرن آج کے کرسچن نہیں مانتے. ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام تھے مسیح، جسے ٹرانسلیٹ ہو جاتا ہے کرائسٹ. ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں میں جان ڈالی اللہ کی مدد سے. ہم مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے اندھوں کو روشنی دی اللہ کی مدد سے. ہم مانتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے جو لوگ کوڑھ سے بیمار تھے ان کا علاج کیا اللہ کی مدد سے. ہم مسلمان اور کرسچن ایک ساتھ جا رہے ہیں. لیکن کوئی اگر پوچھیں گا تو فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اکثر عیسائی یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے، یا عیسیٰ علیہ السلام خدا کے جنے ہوئے بیٹے ہیں. اور اکثر عیسائی یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدائی کا دعویٰ کیا. اگر آپ بائبل پڑھیں گے، بائبل میں ایک بھی سٹیٹمنٹ، ایک بھی جملہ نہیں ملیں گا جس میں صاف طور سے بنا کوئی شک، بنا کوئی شبہ صاف طور پہ لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو. اگر کوئی بھی شخص پورے بائبل میں سے کہیں سے بھی ایک بھی جملہ مجھے دکھائے صاف طور پہ بنا کوئی شک، بنا کوئی شبہ، جس میں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو، میں آج عیسائی مذہب کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. میں باقی مسلمانوں کے بہاف پہ بات نہیں کر رہا ہوں کیونکہ میں اسٹوڈنٹ ہوں کمپیریٹیو ریلیجن کا، باقی اکثر مسلم نہیں ہیں. میں اپنے سر کو گلوٹین پہ ڈالنے کے لیے تیار ہوں، میں اپنے گلے کو پھانسی کے بندل میں ڈالنے کے لیے تیار ہوں. اگر کوئی بھی شخص ایک بھی جملہ بتا سکے پورے بائبل میں بنا شک، بنا شبہ، جہاں عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں خدا ہوں یا میری عبادت کرو، میں عیسائی بننے کو تیار ہوں. اگر آپ بائبل پڑھتے ہیں، بائبل میں لکھا ہے صاف طور پہ گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 28 میں کہ میرے والد مجھ سے بڑے ہیں، یعنی میرے خدا مجھ سے بڑے ہیں. لکھا ہے گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 29 میں مائی فادر از گریٹر دین آل، میرے والد، میرے خدا سب سے بڑے ہیں. لکھا ہے گاسپل آف میتھیو میں چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 28 میں آئی کاسٹ آؤٹ ڈیولز with the spirit of God، میں شیطانوں کو بھگاتا ہوں اللہ کی مدد سے. لکھا ہے گاسپل آف لیوک میں چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 20 میں I with the finger of God cast out devils، میں اللہ کی مدد سے شیطانوں کو بھگاتا ہوں. گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 30 I can of my own self do nothing، as I hear I judge and my judgment is just، for I seek not my will but the will of my Father. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے I can of my own self do nothing، میں اپنے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتا ہوں. As I hear I judge، جس طریقے سے میں سنتا ہوں اس طریقے سے فیصلہ کرتا ہوں. And my judgment is just، اور میرا فیصلہ حق کا ہے. For I seek not my will but the will of my Father، کیونکہ میں اپنے آپ کچھ نہیں کہتا ہوں، جو کچھ میرے خدا نے کہا ہے، جو کچھ میرے خدا چاہتے ہیں وہ میں کہتا ہوں. اگر کوئی بھی انسان یہ کہتا ہے کہ خدا کے خواہش کے حساب سے میں میری زندگی بسر کرتا ہوں، وہ انسان مسلم ہے. عیسیٰ علیہ السلام مسلم تھے. عیسیٰ علیہ السلام نے خدائی کا دعویٰ کبھی بھی نہیں کیا. انہوں نے صاف الفاظ میں کہا ہے گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 24 میں The words that you hear are not mine but my Father who has sent me، جو آپ الفاظ میرے سن رہے ہیں وہ میرے خود کے نہیں ہیں لیکن خدا کے جس نے مجھے بھیجا. گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 17 ورس نمبر 3 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں This life is eternal so that you may know the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. یہ زندگی
امن کی ہے، یہ زندگی ہمیشہ کے لیے، اور آپ جان لو کہ خدا ایک ہے اور ایشور نے، خدا نے اس عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا ہے. اور صاف طور پہ لکھا ہے بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں، Ye men of Israel, listen to this. Jesus of Nazareth, a man approved of God amongst you by wonders and miracles and signs, which God did by him and you were witness to it. اس بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 22 میں لکھا ہے کہ ای مین آف اسرائیل لسن ٹو دس، اے یہودی لوگ، اے اسرائیل کے لوگوں، اس بات کو سنو. جیزس آف نازرت اے مین اپرووڈ آف گاڈ. عیسیٰ علیہ السلام جو نصارہ کے تھے، ایک آدمی تھے جسے خدا نے چنا، امنگسٹ یو، آپ کے بیچ، وتھ ونڈرز اینڈ میریکلز اینڈ سائنس، اور ان کے ذریعے نشانی دکھائے، معجزہ دکھائے، which God did by him، جس سے اللہ نے کیا، and you witnessed to it، اور آپ نے اس کی شہادت دی. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک انسان تھے جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چنا، مطلب وہ پیغمبر تھے، اور جتنے بھی معجزہ انہوں نے کیے وہ اللہ نے کیے ان کے ذریعے. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ایک پیغمبر تھے، نہ کہ خدا تھے. تو آپ مانتے ہیں اس بات میں کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر تھے؟ ہاں، میں ایکچولی آئی بلیو ان اسلام، دیٹ از دا فیکٹ آئی ایم ہیئر. ماشاء اللہ. تو آپ مانتے ہیں اسلام مذہب میں؟ یس، بٹ دین آئی ہیو ٹو ایکسپلین اٹ ٹو ادرز. تو آپ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے؟ ہی از اے پروفٹ. ماشاء اللہ. بہن مانتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے اور وہ خدا نہیں ہے، اور وہ جواب چاہتی تھی کس طریقے سے وہ دوسروں کو یہ بتا سکے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں، اللہ کے بیٹے نہیں، لیکن پیغمبر ہے. تو آپ کنونسڈ ہے ابھی؟ یس. آپ مانتے کہ خدا ایک ہے؟ یس. آپ مانتے عیسیٰ علیہ السلام اس کے پیغمبر ہے؟ یس. آپ یہ مانتے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ایک آخری پیغمبر آنے والے ہے، جو گاسپل آف جان میں کہا گیا ہے چیپٹر نمبر 16 میں ورس نمبر 12 سے 14، اور وہ آخری پیغمبر جو آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مانتے اس میں؟ یس. اور آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ یس. تو اگر آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے، اس کا مطلب آپ مسلم ہیں. Yes, but I haven't told my parents about this. میں نے کہا کہ یہ چیز کہ وہ اسلام میں مانتی ہے، انہوں نے اپنے والدین سے نہیں کہا ہے. والدین کو کہنا فرض نہیں ہے، اگر کہے تو اچھی بات ہے. آپ کے دل میں اگر ایمان ہے، if you have faith in your heart, that is sufficient. You need not tell your parents, you need not tell me, you need not tell anyone. If you have faith, it is between you and Allah. آپ اور آپ کے ایشور، آپ کے خدا، آپ کے اللہ کے درمیان ہے. بولنا فرض نہیں ہے، لیکن اگر بولے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اسلام پہ چلنا اور آسان ہوگا. تو آپ کے والدین کو بولنا فرض نہیں ہے، دھیرے دھیرے آپ آہستہ بول سکتے. جب آپ کو لگے گا کہ اب بولنا صحیح ہے، اس وقت بولیے، بولنا فرض نہیں ہے. Yeah, and one more thing. The thing is that I won't tell my parents about it, but I want to completely be a Muslim. So if I like 20%, I can't give my 20% to it. I need to give my 100%. So that's the reason I have to tell my parents. بہن نے سوال کیا ہے کہ میں چاہتی ہوں میرے والدین سے کہوں، لیکن اگر نہیں کہوں گی تو 20% تقریباً دے سکوں گی، اسلام پہ مکمل نہیں چل سکوں گی. تو میں چاہتی ہوں کہ پورا چلے. بہن 100%، کوئی مسلم یہ نہیں کہتا 100% میں چلتا ہوں، کوئی گناہ نہیں کرتا، کوئی غلطی نہیں کرتا ہوں. یہ تو ناممکن ہے، کیونکہ ہم انسان ہیں، غلطیاں کرتے. لیکن اگر آپ کے دل میں ایمان ہے، سب سے اہم چیز مسلمان کے لیے ایمان ہے، توحید. اگر دل میں ایمان ہے اور توحید ہے، اور اگر شرک آپ نہیں کریں گے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، یہ 100% ہونا ضروری ہے جنت میں جانے کی. اس کے بعد آہستہ آہستہ صلاح، انشاءاللہ صلاح پڑھیں گے، پھر آپ زکوٰۃ دیں گے، روزہ رکھیں، آہستہ آہستہ. لیکن سب سے اہم ہے کہ آپ کو توحید پہ چلنا چاہیے. یہ ماننا چاہیے کہ اللہ ایک ہے اور اس کے ساتھ آپ کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے. یہ کریں گے تو شروعات ہے، اتنا شروعات میں کم از کم ہونا چاہیے. اور دھیرے دھیرے انشاءاللہ جیسے آپ کو موقع ملے گا، انشاءاللہ اور انشاءاللہ آپ اسلام پہ چل سکیں گے. لیکن کم از کم اتنا تو آپ مان سکتے اپنے دل میں کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر ہے، عیسیٰ علیہ السلام اس کے پیغمبر ہے. یہ ایمان ہے. اور اگر آپ اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پوچھتے، کسی کی بات نہیں کرتے، یہ کم از کم ضروری ہے. اتنا کر سکتے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. اس کے بعد جتنے پریکٹسز ہے، جتنے بھی اعمال ہے، وہ دھیرے دھیرے انشاءاللہ اللہ کی مدد کریں گے اور آپ کو آسان کریں گے.
तो अब कम से कम इतना तो मानते हैं दिल में कि खुदा एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है और ईसा अलैहिस्सलाम भी पैगंबर। आप इतना मानते? Yes. तो इतना मानते तो आप इंशाअल्लाह इस्लाम में दाखिल हो सकते। So I would like to get converted. माशाअल्लाह। बहन ने कहा कि वो चाहती है कि वो इस्लाम कबूल करे। आपको इस्लाम कबूल करने के लिए कोई भी ज़बरदस्ती नहीं कर रहा है? नहीं. कोई भी दबाव, No. कोई भी प्रेशर, No. माली प्रेशर, No. माशी प्रेशर, No. फिजिकल प्रेशर, No. आप अपने दिल से कबूल कर रहे हैं, Yes. आपके दिमाग से भी, Yes. आपके पूरे होशो आवाज से, Yes. और आप मानते खुदा एक है, Yes. आप मानते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। Yes. माशाअल्लाह। तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूँगा और आप इसको दोहराइए। Brother, there's one more person who would like to take the Shahada. ओके, इंशाल्लाह शी कैन जॉइन। बहन आपका नाम क्या है? दूसरी बहन का मेरा नाम सुनंदा है। आपका नाम है सुनंदा। मैं बौद्ध धर्म से हूँ। बुद्ध धर्म, बुद्ध से। हाँ। और आप मानते खुदा एक है? हाँ। आप मानते बुत परस्ती गलत है? हाँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ। आप पे कोई दबाव नहीं इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं। कोई भी फिजिकल प्रेशर, नहीं। कोई भी माली प्रेशर? नहीं। क्योंकि किसी को प्रेशर डाल के इस्लाम कबूल करना गलत है। हमारे मज़हब में भी गलत है, इस देश में भी गलत है। आप अपनी फ्री विल से कबूल करना चाहते हैं? हाँ। अपने दिल से, हाँ। अपने दिमाग से, हाँ। होशो आवाज से। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूँगा, इंशाल्लाह दोनों बहनें एक साथ इंशाल्लाह शहादत दोहरा सकते। अशहदु Ashhadu अल्लाह Allah इलाहा ilaha इल्लल्लाह illallah व अशहदु wa ashhadu अन्ना anna मुहम्मदन Muhammadan अब्दुहु abduhu व रसूलुहु। wa rasuluhu। मैं गवाही देती हूँ मैं गवाही देती हूँ कि कि अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे उसके बंदे और पैगंबर है। और पैगंबर। माशाल्लाह आप दोनों मुस्लिम हो चुके हैं और इंशाल्लाह हम दुआ करेंगे आपके लिए कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको इंशाल्लाह अच्छी से अच्छी ज़िंदगी इस दुनिया में दे और इंशाल्लाह आखिरत में भी आपको जन्नत में डाले। और हम दुआ करेंगे कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपके ख़ानदान वालों को, आपके फैमिली मेम्बर्स को भी हिदायत दे। और हम दुआ करेंगे इंशाल्लाह कि आप भी इस इस्लाम के अमन के पैगाम को फैलाएं। I have a request. I want everyone here present to pray for me and my family. बहन की ये इल्तिजा है, एक रिक्वेस्ट है कि वो चाहती है कि जितने लोग यहाँ मौजूद है, माशाअल्लाह लाखों का मंजर है, उसकी ख्वाहिश है कि आप उसके लिए और उसके ख़ानदान वालों के लिए आप दुआ कीजिए। हम दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला बहन को जन्नत में डाले और दुआ करते हैं इंशाअल्लाह कि आपके ख़ानदान वालों को, आपके फैमिली मेम्बर्स को हिदायत दे इंशाअल्लाह। Yeah, especially for my family. इंशाअल्लाह हम दुआ करते हैं कि आपके ख़ानदान वालों, आपके फैमिली मेम्बर्स को अल्लाह ताला हिदायत दे। Thank you. जज़ाकल्लाह शुक्रन। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, उतना ही ये उभरेगा जितना के दबाएंगे। तो फ्रेंड्स, कितना अच्छा से डॉक्टर नायक ने बताया है, वीडियो में कितने बढ़िया से समझा रहे हैं कि जो ईसा अल्लाह जो थे, जो इस दुनिया में आए थे, उनको खुदा ने भेजे थे, पैगंबर थे, लेके आए थे, मतलब दुनिया में बताए थे कि मुस्लिम लोग के बारे में कि कैसे फैलाए थे, कैसे मतलब वो यहाँ इस दुनिया में आके सबको मतलब हर एक चीज़ बताएं, हर एक तौर तरीके बताएं, कैसे रहना चाहिए, कैसे चलना चाहिए, कैसे मतलब हर चीज़ के लिए जो मुस्लिम लोग थे उनके बारे में सब समझाएं, बताएं। तो वीडियो में ही बता रहे हैं। तो लोग कहते हैं कि हम मतलब अल्लाह ताला के हम खुदा उनके बच्चे हैं, उनके बंदे हैं। तो ये बता रहे हैं कि उनके बच्चे नहीं हैं, उनके बंदे हैं, मतलब वो भेजते हैं, उनको चुने थे तो इस दुनिया में आके अपना वो सारी चीज़ करे थे, जो उनके साथ हुआ था सब चीज़ बताए हैं, समझाए हैं। तो वीडियो में बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा देख के। तो सच में हर एक चीज़ में लोग कहते हैं हम खुदा के बंदे हैं, उनके बच्चे हैं, तो हर कोई कहता है। तो यही बारे में बताए हैं। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।